अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं आपकी होस्ट फराज शाह। आज हम आपके लिए लेके हैं मेरा सितमगढ़ के एपिसोड नंबर 7। आप ये नो सुने नवलिस्टिक यूट्यूब चैनल पर मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन करवाना मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। थोड़ी हिम्मत करके इसने शाह का कमर पर रिंगता हाथ पकड़ा और सामने किया। फिर इसने बटन खोल ले, फिर इसके नीचे जाकर शर्ट उतारने में मदद करने लगी। इसके इस तरह से मज़ाहमत करने पर शाह बे-इख्तियार मुस्कुराया। आप नहा नहीं सकते, इसीलिए शर्ट बदल लें और सो जाएं। इसने नोट किया था कि रोज़ सोने से पहले वो ज़रूर नहाता था, लेकिन इसने डॉक्टर की हिदायत बताना ज़रूरी समझी। और कोई हुक्म? शाह ने सर झुका कर एक हाथ सीने पर रख कर पूछा। जी है, आपने एक मेडिसिन खानी है? मैं अभी लेकर आती हूँ। वो कमरे से बाहर जाने लगी। अरे कहाँ जा रही हो? सारी मेडिसिन तो यही रखी हैं, शाह ने बताया। हाँ, मेडिसिन यही रखी है, लेकिन दूध तो नीचे किचन में है ना। यह कहकर वो नीचे चली गई। जबकि दूध का नाम सुनकर शाह का मूड बिगड़ चुका था। हद है, ये बात बात पर दूध कौन पीता है। बस अब और नहीं पी सकता मैं, शाह ने फैसला किया जब अबान दूध लेकर अंदर आ गई। ये पकड़ें। इसने दूध का गिलास इसे पकड़ाते हुए कहा, जो शाह ने खामोशी से पकड़ लिया, क्योंकि इसने सिर्फ पकड़ा था, पीना थोड़ी था। बा ने मेडिसिन निकाली और इसके मुंह के करीब ले कर गई, क्योंकि दूसरे हाथ में नहीं दे सकती थी। इस पे चोट लगी थी, इसीलिए अपना हाथ से खिला रही थी। शाह ने इसे गौर से देख रहा था। मुंह खोल लेना। शाह ने बिना चूचना किए मुंह खोल लिया। अबान ने गोली इसे खिलाई। अरे दूध भी निगले ना। अबान ने इसके हाथ पर जोर देते हुए गिलास मुंह के करीब किया। मुंह का जायका बदलने पर शाह ने मुंह बना लिया। अब आप जल्दी से ठीक हो जाएं, अबान इसके हाथ से गिलास लेते हुए कहा। ठीक होने का तो पता नहीं। हाँ, ये दूध रोज पीकर मैं बच्चा जरूर बन जाऊंगा, शाह ने सोचा और चुपचाप सोने के लिए लेट गया। अगर रात को आपको दर्द हुआ या किसी चीज़ की भी ज़रूरत हुई तो मुझे जगा दीजिएगा, अबान ने सोने से पहले हदायत दी। काफ़ी देर इसके सोने का इंतज़ार करते ही हुए लेटी थी, लेकिन इसके सोने से पहले वो सो चुकी थी। इसे देखते देखते ना जाने कब शाह की भी आंख लग गई। अबान की आंख खुली तो देखा शाह शीशे के सामने खड़ा अपने बाल बना रहा था। वो ऑफिस जाने के लिए मुकम्मल तैयार था जब अबान की नज़रें इसके हाथ पर बंधी गीली पट्टी पर पड़ी। वो फौरन उठ कर बैठ गई। आप क्यों नहाए? मैंने मना किया था ना आपको, अबान ने इसे घूरते हुए कहा, जिस पर बेसाख्ता मुस्कुरा दिया। जान, पहले गुड मॉर्निंग तो बोल दो। शाह ने आगे बढ़कर इसके माथे पर अपने लब रखे। आप क्यों नहाए? इसके करीब आने पर वो घबराई, लेकिन जब पलट कर वापस शीशे के सामने हुआ तो फिर से पूछने लगी, क्यों? मुझे ऑफिस जाना है प्रिंसेस, और नहाए बगैर तो मैं कमरे से भी ना निकलूं, शाह ने मुस्कुरा कर कहा। अब मजीद बहस करने का बेकार था ना, हाँ तो वैसे पी चुका था। थोड़ी देर इसे घूरने के बाद वो उठकर वॉशरूम जाने लगी जब पीछे से आवाज़ आई, जान, आज वाइट ड्रेस पहना। इसने शाह की तरफ देखा, जिसने ब्लैक जीन्स पर वाइट शर्ट पहन रखी थी। शुक्र है आज इसकी ब्लैक से तो जान छूटी। वो जी कह कर चली गई। राधिया, तुम अबान का ख्याल रखना। वो फ़ोन पर किसी से बात ना करे और ना ही इसे यहाँ से निकलने देना। ये जिम्मेदारी अब तुम्हारी है, हमजा इसे समझा रहा था, लेकिन राधिया को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर शाह भाई अबान को इस तरह कैद क्यों रख रहे हैं। आखिर बात क्या है हमजा? आप लोग अबान को फ़ोन पर ना तो किसी से बात करने देते हैं और ना ही इसे कहीं बाहर जाने देते हैं। शाह भाई इसे के साथ काफ़ी सख्त हैं, लेकिन उन्हें देख कर ऐसा लगता है जैसे वो इससे बहुत प्यार करते हैं। तो फिर इस पर इतनी सख्ती क्यों, इतनी पाबंदियाँ क्यों लगा रहे हैं? राधिया ने
राधिया से रहा ना गया तो पूछने लगी, क्योंकि इस कादिल बहुत कमज़ोर है, वो बीमार है। राधिया, हमें इसे हर किस्म की परेशानी से दूर रखना है, हमें इसे खुश रखना है। शाह नहीं चाहता कि वो आगे पीछे किसी से भी मिले या परेशान हो। हम कुछ ही दिन में वापस चले जाएंगे, फिर वहाँ जाकर इसका किसी अच्छे डॉक्टर से इलाज करवाएंगे। हमजा ने बताया, इसका मतलब अब्बान बीमार है? राधिया ने परेशान होकर पूछा। नहीं राधिया, वो बीमार नहीं है, बस हम लोगों के मुकाबले में इसका दिल थोड़ा कमज़ोर है, लेकिन हम इसका इलाज करवाएंगे। तब तक इससे कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए। तुम मेरी बात समझ रही हो ना? जी जी, आप फिक्र ना करें, इसका ख्याल रखूंगी, राधिया ने यकीन दिलाते हुए कहा। वो ऑफिस में बैठा था जब भी इनमें से आकर इसे बताया कि इससे मिलने कोई बूढ़ा आया है। इसने शीशे की दीवार से पीछे देखा, जिससे अंदर बैठा कोई भी शख्स बाहर सब कुछ देख सकता था, लेकिन बाहर बैठा शख्स अंदर का हाल नहीं जान सकता था। बाहर हयात लाला को वेटिंग चेयर पर बैठा देखकर उसके माथे की रगें बाहर आने लगी। इसका दिल किया कि अभी जाए और इसे जान से मार दे, लेकिन फिर वहीं बैठा रहा, इसे देख रहा था। फिर थोड़ी देर के बाद उठकर इसके सामने से निकलकर अपनी मीटिंग में चला गया। लाला इसे बुलाता रहा, लेकिन वो इसे नज़रअंदाज किए आगे बढ़ गया। मीटिंग तकरीबन 2 घंटे के बाद खत्म हुई। जब वो वापस आया तो लाला अभी भी वहाँ बैठा इसका इंतजार कर रहा था। वो जानता था ये यकीनन इससे की मिन्नतें करने आया है, वो यकीनन इस की अबान को इससे दूर करना चाहता है। तुमने मुझसे मेरा बचपन छीन लिया लाला, मेरी माँ छीन ली, मेरी आनी के साथ इससे आगे क्या तू वो सोच भी ना पाया। बस नज़रअंदाज करता एक बार फिर से अपने ऑफिस में चला गया। लाला इसे पकाता रहा, लेकिन शाह ने इसे ना सुनने का फैसला कर लिया था। वो वापस अपने ऑफिस में आया। लंच का टाइम हो चुका था। इसने सुकून से खाना खाया, फिर अबान की खैरियत मालूम करने के लिए घर फ़ोन किया, लेकिन अरादिया ने बताया कि वो सुबह से कमरे से बाहर नहीं निकली। अरादिया ने बताया कि वो सुबह 2-3 बार चक्कर लगा चुकी है इसके कमरे के, लेकिन वो कमरा ही नहीं खोली। अरादिया ने सोचा कि शायद वो सो रही होगी। खैर, ये तो वो भी जानता है कि इसकी मंजिल से हटते ही वो अपने माँ बाप और बहन भाई का शोक मनाने लगती है। इसका ख्याल रखने को कहा और इसने फ़ोन बंद कर दिया। शाह के कमरे में ऐसी कोई जगह ना थी जहाँ से वो भाग सकती, इसलिए इसे कोई टेंशन ना थी। वैसे भी कल वाले वाक़ये के बाद वो भागने का सोचेगी ही नहीं, इसको पूरा यकीन था। फिर भी इसकी दूसरी मीटिंग का वक्त हो गया था, जिससे वो तकरीबन 3 से 3.5 घंटे लग चुके थे। इसने वापस जाकर देखा तो लाला अब भी वहीं बैठा था, इसका इंतजार कर रहा था। 5 बजे के करीब इस पर तरस खाकर इसे अपने कमरे में बुलाया और लाला को, बैठो, बताओ क्या कहने आए हो। शाह इसे बैठने का इशारा करते हुए कहा, तुम अच्छे से जानते हो मैं क्या कहने आया हूँ। शाह, मैं तुमसे अपनी बेटी की आज़ादी की भीख मांगने आया हूँ। लाला खान ने हाथ जोड़ते हुए कहा, वापिस चले जाओ लाला, मैं तुम्हें ये नहीं दे सकता। देखो शाह, तुम्हें खुदा का वास्ता मेरी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद मत करो, मेरी बेटी को मेरे किए की सज़ा मत दो। तुम्हें जो कुछ कहना है मुझसे कहो, जो सज़ा देनी है मुझे दो, लेकिन मेरी बेटी को छोड़ दो। लगता है तुमने सुना नहीं लाला, मैंने कहा है जो तुम मांग रहे हो मैं तुम्हें नहीं दे सकता। शाह ने सख्त लहजे में कहा। देखो शाह, मेरी बात सुनो, लाला ने मिनट भरे लहजे में कहा। लाला, मैंने कहा हाँ, तुम जा सकते हो। शाह ने हाथ उठाकर इसे चुप करवाते हुए कहा और फ़ोन उठाया। गार्ड को भेजो, यहाँ एक पागल आदमी घुस आया है, निकालो इसे यहाँ से बाहर। नहीं शाह, तुम ऐसा नहीं कर सकते, मेरी बेटी को बख्श दो, मेरी बच्ची को, मेरी मासूम बच्ची ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। तुमने जो भी कहना था मुझे कहो, मुझसे बदला लो। इसकी हालत पर शाह ने सौदा कहका लगाया। तुम्ही से ही तो बदला ले रहा हूँ लाला, तभी
گاہ تیزی سے اندر داخل ہوئے اور لالا کو پکڑ کر باہر گھسیٹنے لگے۔ شاہ خدا کا واسطہ میری بچی کو چھوڑ دو، لالا چلایا، جس پر شاہ نے ایک اور کہکا لگایا۔ لالا کو بے عزت کرنے کے بعد اسے عجیب سکون محسوس ہو رہا تھا۔ آج اس نے پہلی کامیابی منائی تھی اور لالا کو اتنا ذلیل کرنا چاہتا تھا کہ وہ اپنی ہی موت کی دعائیں مانگے۔ ابھی اس نے اپنا اگلا قدم اٹھانے کا فیصلہ کیا تھا۔ لالا نے اس کے آفس میں آ کر خود ہی اسے اپنے پیروں پر کلہاڑی ماری تھی۔ آج وہ بہت خوش تھا اور اپنی خوشی اپنی پرنسس کے ساتھ سیلیبریٹ کرنا چاہتا تھا۔ اگر اس کی پرنسس تو خود کو نظر بند کیے کمرے میں بیٹھی تھی۔ وہ صبح سے نہ جانے کتنی بار رادیہ کو فون کر کے پوچھ چکا تھا، مگر اس نے ہر باری یہی کہا کہ اس کا دروازہ اندر سے بند ہے اور یہ کہ کوئی جواب نہیں دے رہی۔ اور ویسے ہی ابان نے کون سا اپنے ماں باپ کی بے عزتی سیلیبریٹ کرنی تھی۔ کبھی حمزہ کمرے میں آیا، صبح والا پروجیکٹ ہمیں مل گیا ہے، اس پر بھی کام ہم کراچی میں جا کر شروع کریں گے۔ پلیز جلدی سے اپنا سسٹم یہاں سمیٹ تاکہ ہم واپس جائیں۔ وہاں پر کتنے کام پینڈنگ پڑے ہیں۔ لالا کی بیٹی اٹھا کر میں نے اس پر پہلا وار کیا ہے اور اس سے نکاح کر کے دوسرا وار۔ آج اس کی بے عزتی کر کر یہاں سے باہر نکال دیا۔ جب تک اسے موت کی دعا مانگتے نہ دیکھوں میں تب تک یہاں سے نہیں جانا چاہتا۔ اس نے حمزہ کو کچھ باور کروانے کی کوشش کی۔ شاہ تو نے نہیں جانتا یہ سب کچھ کر کے ابان کو تکلیف ہوگی۔ اور ابان تکلیف کیا تیری تکلیف نہیں ہے؟ حمزہ چاہتا تھا کہ شاہ یہ سب کچھ بھلا کر نئی زندگی شروع کرے۔ دیکھ شاہ، میں جانتا ہوں تو ابان سے بہت پیار کرتا ہے۔ کیا تو ابان کی خوشی کے لیے لالا کو اگنور نہیں کر سکتا؟ تو یہ نہیں بھول سکتا کہ تیری وائف میں کبھی بھی لالا آیا یا تو دوبارہ کبھی بھی لالا سے ملا؟ تو بچپن سے اسے ڈھونڈ رہا ہے نا، یہی سوچ کہ وہ تجھے کبھی ملا ہی نہیں، اسے جانتا ہی نہیں۔ حمزہ نے بات کرتے ہوئے ایک نظر شاہ کی طرف دیکھا جو صرف آنکھیں لیے اسے گھور رہا تھا، لیکن حمزہ باز نہ آیا۔ کیا تو ابان کے لیے اسے بخش نہیں سکتا؟ میں ابان کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں حمزہ، اپنی جان بھی دے سکتا ہوں، لیکن قیامت کے دن میں اپنی ماں کو کیا منہ دکھاؤں گا، کیا بتاؤں گا؟ میں نے اپنی آنے کی عزت کے لیے تیرے کو معاف کر دیا ہے، اتنا بغیرت نہیں ہوں حمزہ۔ جب کہ لالا میری آنکھوں کے سامنے تڑپ تڑپ کر اپنا دم نہیں توڑ دیتا تب تک میں اسے معاف نہیں کروں گا، اور ابان اسے کوئی تکلیف چھو بھی نہیں پائے گی۔ لے جاؤں گا ہمیشہ کے لیے اپنے ساتھ میری دنیا میں، جہاں صرف شازی شاہ اور ابان ہوں گے۔ چھوڑو اب ان باتوں کو، آج میں بہت خوش ہوں، چل میرے دوست میرے ساتھ میری خوشی سیلیبریٹ کر۔ شاہ نے اسے موضوع سے ہٹاتے ہوئے کہا۔ حمزہ کو بھی اب بحث بیکار لگی۔ ویسے میرا ارادہ آج ابان کے ساتھ سیلیبریٹ کرنے کا تھا۔ شاہ نے شاہ سے کہا، واہ بیٹا، کیوں نہیں جا نا ابان کے پاس؟ کل جو حالت کی تھی نا تیری، دودھ پلا پلا کر آج بھی بری حالت کرے گی، یہ جان کے اس کے باپ کو ذلیل کرنے کی خوشی سیلیبریٹ کر رہا ہے۔ ہاں تو اسی لیے اس کے ساتھ نہیں کر رہا، تیرے ساتھ کیا کر رہا ہوں؟ شاہ نے مسکرا کر کہا۔ تو حمزہ بھی مسکرایا۔ میری بھابھی سے ڈرتا ہے تو؟ حمزہ نے شاہ سے کہا۔ تو شاہ نے کہکا لگایا۔ 1 مہینہ گزر چکا تھا شامر کو گئے ہوئے، لیکن نہ تو اس کا فون آیا تھا اور نہ ہی کوئی خبر آئی تھی۔ گھر کا سارا راشن ختم ہو چکا تھا، شاجد کے اسکول کی فیس سر پہ تھی، گھر کا کرایہ۔ اب آمنہ کو ٹینشن ہونے لگی تھی، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اس کے پاس شاجد کے گھر کا نمبر نہیں تھا، مکان مالک 2 بار آ چکا تھا۔ شاہ کے ٹیچر نے اس کی کاپی پر نوٹ لکھ کر بھیجا تھا کہ اس کی فیس جمع کروائیں۔ گھر میں کھانے کا سامان بھی ختم ہو گیا تھا اور اوپر سے شاجد باپ سے دور ہونے کی وجہ سے کافی بیمار ہو گیا تھا۔ ماما بابا کب آئیں گے؟ اب وہ نہیں
اگر وہ نہیں آئے تو ہم ان کے پاس چلے جائیں۔ شاذی نے ہر روز کی کہی بات پھر سے کہی۔ اسے تو تیسرے ہی دن اپنے باپ کی یاد ستانے لگی تھی۔ اللہ خیر کرے بیٹا، بابا واپس آنے والے ہی ہوں گے، آپ جلدی سے ٹھیک ہو جائیں، ورنہ بابا کیا کہیں گے کہ ماما نے خیال نہیں رکھا۔ آمنہ نے شاذر کو سمجھاتے ہوئے کہا، ماما بابا کو بہت مس کر رہا ہوں۔ بابا کا نام لیتے ہوئے شاذر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ میں بھی، اسے اپنے سینے سے لگا کر آمنہ نے دھیرے سے کہا۔ جب دوبارہ دروازہ بجا، آمنہ نے دروازہ کھولا تو بجلی کا بل آیا تھا۔ پہلے ٹینشن ختم نہیں ہو رہی تھی، ایک ٹینشن اور بڑھ گئی تھی۔ اسے یہاں 1 مہینہ گزر چکا تھا۔ شمیر کا پاک پہلے سے کافی بہتر تھا، لیکن پھر بھی اس کی ماں نے اسے آمنہ سے بات کرنے سے منع کیا تھا۔ لیکن اماں بھی، مجھے یہاں 1 مہینہ ہو چکا، آپ نے سوچا بھی ہے میرے گھر کی کیا حالت ہوگی؟ شاذر مجھے کتنا مس کر رہا ہوگا، اور آمنہ اکیلے شاذر کو سنبھال نہیں سکتی۔ بلکہ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ شاذر کو میرے علاوہ کوئی نہیں سنبھال سکتا۔ مجھے اب گھر واپس جانا چاہیے۔ اس نے اماں کو دیکھتے ہوئے اپنا فیصلہ سنایا۔ تمہارے بابا تم سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں، اسی لیے وہ تمہیں اپنے کمرے میں بلا رہے ہیں، تم بعد میں آمنہ سے بات کر لینا۔ اماں بھی نے اس کے غصے کو دیکھ کر مزید بحث کرنا بیکار سمجھا۔ وہ بھی ٹھیک تھا کہتا بابا کے کمرے میں آ گیا، کیونکہ اسے آمنہ کے پاس واپس جانا تھا، اپنے بیٹے کے پاس جو اتنی ضدی تھا کہ شمیر کے علاوہ کسی کی بات نہیں سنتا تھا۔ نہ جانے آمنہ نے ایک ماہ میں اسے کیسے سنبھالا ہوگا۔ جی بابا، آپ نے بلایا؟ شمیر ان کے پاس بیٹھتے ہوئے بولا۔ حیات بابا نے اپنے نوکروں کو آواز دیتے ہوئے کہا۔ جی صحیح بولے۔ حیات لالا بھاگتے ہوئے آئے۔ جاؤ قرآن پاک لے کر آؤ، بابا نے اسے حکم دیا تو وہ جی صحیح کہتا وہاں سے نکل گیا۔ بابا آپ قرآن پاک کیوں منگوا رہے ہیں؟ اسے لگا وہ شاید دلی سکون کے لیے اس سے قرآن پاک سننا چاہتے ہیں، کیونکہ وہ چاہتا ہوں تم قرآن پر ہاتھ رکھ کے قسم کھاؤ تم میری بات مانو گے۔ بابا کی بات سن کے اس کے پیروں سے زمین نکل گئی۔ بابا یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا کوئی بات اتنی بڑی ہے کہ آپ مجھ سے قسم لیں گے، وہ بھی قرآن جیسی مقدس کتاب سے؟ شمیر نے پریشان ہو کر کہا، ہاں بات اتنی بڑی ہے، تمہیں قسم کھانی ہوگی۔ بابا میں آپ کی قسم کھاتا ہوں، آپ جو کہیں گے میں کروں گا، لیکن اللہ خدا کے لیے مجھے سے یہ گناہ نہ کروائیں۔ آپ کو پتہ ہے قسم کھانا کتنا غلط ہے، وہ بھی قرآن پاک جیسی مقدس کتاب کی؟ مجھے معاف کیجیے گا، میں ایسا ہرگز نہیں کر سکتا، شمیر نے معذرت کرتے ہوئے کہا۔ تبھی حیات لالا قرآن پاک لے کر حاضر ہوا۔ بابا میں آپ کی قسم کھاتا ہوں، آپ جو کہیں گے میں کروں گا، اس کتاب کو واپس رکھوائیں۔ اس کی بات سن کر بابا نے حیات لالا کو جانے کا اشارہ کیا۔ وہ قرآن پاک لے کر واپس چلا گیا۔ ٹھیک ہے، تم نے میری قسم کھائی ہے، تم میری بات مانو گے؟ تم اس بات کو بھی مانتے ہو؟ بابا نے پوچھا۔ جی بابا، میں آپ کی ہر بات مانتا ہوں، میں آپ کی قسم کھاتا ہوں، شمیر پرسکون ہو کر بولا۔ اس نے قرآن پاک کی قسم نہ لیتے ہوئے اپنے آپ کو پرسکون محسوس کیا۔ وہ جانتا تھا کہ کوئی بھی انسان اتنا پرفیکٹ نہیں ہوتا کہ اپنی اتنی مقدس کتاب کی قسم کھائے، اور اس کا باپ اس سے کچھ بھی کروا سکتا ہے جو اس کے لیے بہت مشکل ہو سکتا ہے۔ بات اگر قرآن پاک پہ نہ آتی تو ضرور کوئی بڑی بات تھی، لیکن اسے قرآن پاک کی اہمیت کا اندازہ تھا۔ اپنے باپ کی قسم کھانا بہتر سمجھا، لیکن سچ تو یہ تھا وہ اپنے باپ کی قسم بھی نہیں توڑ سکتا تھا۔ بتائیے مجھے کیا کرنا ہے؟ جو آپ کہیں گے وہ میں کروں گا، شمیر نے انہیں یقین دلاتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، آج کے بعد آمنہ تم پہ حرام ہے، اگر اسے کبھی دیکھو تو اپنی نظریں پھیر لو گے۔ تم اسے طلاق دو یا نہ دو، لیکن تم دوسری شادی ضرور کرو گے، تمہیں میری قسم ہے۔ آج کے بعد تم آمنہ کی شکل بھی نہیں دیکھو گے۔ بابا نے جیسے اس کے سر پر آسمان گرایا تھا۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کے باپ نے اس کے قرآن پاک کی قسم لے کر یہ کروانے والے تھے۔ ہاں میں کہہ رہا ہوں، اگر تمہاری نظروں میں تمہارے باپ کی کوئی بھی اہمیت ہے تو اس کے بعد آمنہ تم پہ حرام ہے، تمہارا اس کو دیکھنا حرام ہے، تمہارا اس کو چھونا حرام ہے، تمہارے اس کے بارے میں سوچنا حرام ہے، اس کے بارے میں بات کرنا حرام ہے۔ کیا کوئی ایک انسان دوسرے انسان پر
कोई तीसरा इंसान हराम कर सकता है, लेकिन इसके बाप ने किया था अपनी कसम देकर। या खुदा, ये तेरा लाख लाख शुक्र है, तूने मुझे कुरान की कसम नहीं लेने दी। वो अपने बाप की दी कसम नहीं तोड़ सकता था, क्योंकि इसने कहा था कि वो आमना के बारे में सोच भी नहीं सकता, और शमी जानता था कि ये नामुमकिन है। इसके बाप ने इसकी सोच तक हराम कर दी थी। बिना कोई सवाल पूछे, बिना कुछ कहे, वो उठकर दूसरे कमरे में चला गया और सजदे में झुक कर न जाने कितने घंटे रोता रहा। खुदा का शुक्र अदा किया कि अल्लाह ने इसे इतना बड़ा गुनाह करने से रोक लिया, लेकिन आमना से दूर, अपने बच्चे से दूर होने की सज़ा अब वो ज़िंदगी भर भुगतेगा। इसे अपने बाप से नफ़रत हो चुकी थी, तो इससे तो अपनी ज़िंदगी से भी नफ़रत हो चुकी थी। रादिया ये खाना बना रही थी जब इसने अपने पीछे किसी की आहट महसूस की। वो मुस्कुरा दी, पीछे मुड़कर देखा तो अबान खड़ी थी। क्या हुआ, भूख लग रही है? इसने मोहब्बत से पूछा तो अबा ने हाँ में सिर हिलाया। आओ बैठो, मैं तुम्हें खाना निकाल कर देती हूँ। इसने कुर्सी की तरफ इशारा किया करते हुए कहा। अबान फौरन ही बैठ गई। इसे बहुत भूख लगी थी। ना तो इसने सुबह का नाश्ता किया था और ना ही कुछ खाया था। शाह इसे कमरे में छोड़ कर गया था। वो अपने कमरे से बाहर नहीं निकली थी। रादिया ना जाने कितनी बार इसके कमरे तक आई थी। रादिया ने इसके सामने खाना रखा तो वो खाने लगी। अरे ये तो बहुत मज़े का है, अबान खुश होकर कहा, क्योंकि इतने दिन से वो कुक के हाथ का खाना खा रही थी जो इसे बद जायका और बेस्वाद लग रहा था। रादिया मुस्कुरा दी। तुम्हें अच्छा लगा तो और ले लो। इसकी प्लेट में और खाना निकालते हुए कहा। थैंक यू, अबान धीरे से बोली। मोस्ट वेलकम। रादिया ने मोहब्बत से इससे के गाल को छुआ। तुम मुझे बिल्कुल अपनी बड़ी बहन की तरह समझो। शाह भाई और हमजा का आगे पीछे कोई नहीं है। कराची जाने के बाद रोज़ तुमसे मिलने आया करूँगी। रादिया ने मोहब्बत से कहा। आप कराची से कैसे आएंगी मुझसे मिलने रोज़? अबान ने परेशानी से पूछा। अरे हमारा घर कराची अरे हमारा घर ज़्यादा दूर नहीं है, हम आसानी से रोज़ मिल सकते हैं। रादिया ने मुस्कुरा कर कहा। हमारा घर मतलब ये घर नहीं है हमारा? अबान ने पूछा। नहीं, ये भी शाह भाई का ही घर है, लेकिन असल घर तो कराची में है ना। हमें कुछ दिन में वापस जाएंगे। रादिया ने इसके सर पर धमाका किया था। मुझे कहीं नहीं जाना, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। आप लोगों के साथ मैं अपने घर जाऊंगी, अपने पापा के पास। रादिया के बात सुनते ही अबान को रोना आ गया और किसी छोटे बच्चे की तरह रोते हुए बोली। अबान, तुम ने ये बात मेरे सामने की है, लेकिन गलती से भी शाह भाई के सामने मत करना। मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी शामत आ जाए। मुझे तो अभी तक यकीन नहीं आ रहा कि शाह भाई ने तुम्हें इस तरह से मारा था, और बेहतर होगा कि तुम इनके सामने कुछ इस तरह की बात ना करो। रादिया ने इसे समझाना चाहा। नहीं, मैं नहीं जाऊंगी किसी के साथ। उन्होंने कहा था मेरी सारी बातें मानो तो मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा। फिर भी अब मैं इनकी सारी बातें मान रही हूँ। फिर क्यों कर रहे हैं वो मेरे साथ ऐसा? क्यों कर रहे हैं? मुझे अपने साथ लेकर जा रहे हैं, मुझे कहीं नहीं जाना। आप इनसे बात करें ना। इसने रादिया के दोनों हाथ पकड़ते हुए अमीर से कहा। शाह भाई से मैं क्या बात कर सकती हूँ? इनके सामने तो हमजा भी कुछ नहीं बोल पाता। मुझे नहीं पता कि तुम्हें तुम्हारे घर वालों से दूर क्यों रखा है। रादिया ने परेशानी होते कहा। तो क्या आप मेरी कोई मदद नहीं कर सकती? अगर ऐसा है तो मैं भाग जाऊं। अबान ने मसले का हल निकाला। अबान, तुम भाग नहीं सकती। तुम जानती हो ना इनकी पहुंच कहाँ तक है। इन्हें इस वक्त भी तुम्हारे एक एक सेकंड की खबर है। शायद वो ये भी जानते हैं कि हम दोनों इस वक्त क्या बात कर रहे हैं। रादिया ने इसके सर पर एक धमाका किया। अबान का हलक कड़वा हो चुका था। अब मजीद एक नवाला भी खाया। इसके बस से बाहर था। वो उठकर जाने लगी। जब रादिया ने का फ़ोन बजा, स्क्रीन पर शाह का नंबर जगमगा रहा था। इसने परेशान होकर फ़ोन उठाया। अबान को फ़ोन दो, काफ़ी गुस्से में कहा गया। रादिया ने फ़ौरन फ़ोन किचन से बाहर निकलकर अबान की तरफ किया। हेलो। अबान ने इससे फ़ोन लेकर अपने कान से लगाते हुए कहा। प्रिंसेस, खाना अधूरा नहीं छोड़ो ते। शाबाश, खाना खाओ। तुमने सुबह से
کچھ نہیں کھایا؟ چلو شاباش، اسے کیسے پتا چلا کہ اس نے کھانا نہیں کھایا؟ تو کیا رادیہ یہ سچ کہہ رہی تھی کہ اسے پل پل کی خبر رکھتا ہے؟ ابان صرف جی کہتی فون اسے پکڑا کر واپس کرسی پر بیٹھ گئی اور بنا چوں چرائے کیے اپنا چھوڑا ہوا کھانا کھانے لگی۔ اسے کھانا کھلا کے میڈیسن دینی ہے، شاہ نے رادیہ سے کہا۔ جی شاہ، میں آپ فکر نہ کریں، میں دے دوں گی۔ فون بند ہونے کے بعد رادیہ پھر سے اس کے پاس آ بیٹھی، جو کسی چھوٹے بچے کی طرح زبردستی کھا رہی تھی۔ اسے بے سخت اس معصوم سی بچی پر ترس آنے لگا۔ شمیر کو گئے ہوئے 4 مہینے ہو گئے تھے۔ یہ وقت آمنہ کے لیے ایک بہت مشکل وقت تھا۔ آئے دن شازی کی کاپی پر فیس کے لیے کچھ نہ کچھ لکھ کر بھیجا جاتا، آئے دن مکان مالک ان کی بےعزتی کرتا، گھر میں کھانے کا کوئی سامان نہ تھا، چائے ماں سے جس سے ادار گھر کا راشن لے رہی تھی، اس نے بھی اب کچھ دینے سے منع کر دیا تھا۔ باجی پہلے اگلے پیسے تو دے دے، پھر اور ادار بنانا۔ شمیر سے اس کا کوئی رابطہ نہیں تھا۔ مما بابا ہمیں بھول گئے ہیں کیا؟ ایک دن شازی نے روتے ہوئے پوچھا۔ نہیں بیٹا، ہمیں نہیں بھولے، تم فکر مت کرو، تمہارے بابا واپس آ جائیں گے۔ آمنہ نے اسے اپنے ساتھ لگاتے ہوئے کہا۔ مجھے نہیں لگتا کہ وہ واپس آئیں گے مما، وہ ہمیں چھوڑ کر جا چکے ہیں، جس طرح سے عاطف کے بابا نے اسے چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ نہیں بیٹا، ایسا نہیں ہے، تمہارے بابا ضرور کسی پرابلم میں ہوں گے، جیسے ہی وہ پرابلم حل ہوگی تمہارے بابا واپس آ جائیں گے۔ آمنہ کی امید کا دیا ابھی بھی جلا ہوا تھا، جبکہ شازی ایسی کوئی امید نہ رکھی تھی۔ اسے یقین تھا کہ اس کا باپ اسے چھوڑ کر جا چکا ہے اور کبھی واپس نہیں آئے گا۔ آمنہ روز نوکری کے لیے دھکے کھاتی، لیکن اسے اب تک نوکری نہیں ملی۔ نوکری تو نہیں ملی، لیکن ایک دن دوپہر کے وقت جب شاہ کا اسکول سے واپس آنے کا وقت ہوا، جب وہ واپس نہ آیا تو دوپہر کے 3 بجے کے قریب آمنہ کو ٹینشن ہونے لگی۔ جب کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا، آمنہ کو لگا شازی ہے۔ اس نے جلدی سے دروازہ کھولا، لیکن سامنے محلے کا کوئی لڑکا تھا۔ آمنہ باجی، شازی کو دیکھیں وہ کیا کر رہا ہے۔ لڑکے نے اس سے اپنے ساتھ لے جانا چاہا۔ آمنہ بھی فوراً چادر لے کر لڑکے کے پیچھے آ گئی۔ وہ اسے کسی زیر تمیز جگہ پر لے آیا تھا، جہاں دیکھا تو شازی بڑے بڑے مزدوروں کے ساتھ اینٹ اور پتھر اٹھا رہا تھا۔ شازی، تم یہ کیا کر رہے ہو؟ میں نے تمہیں اسکول بھیجا تھا نا، تم یہاں اپنے معصوم بچے کے ہاتھوں کو دیکھتے جہاں پتھر اٹھانے کی وجہ سے چھالے بن چکے تھے۔ نہیں مما، میں اپنی مما کو مزید ذلیل ہوتے نہیں دیکھ سکتا۔ میں دکاندار انکل کا سارا ادار چکا دوں گا، ملک انکل کے گھر کا کرایہ بھی دے دوں گا، پریشان مت ہو، میں سنبھال لوں گا، ماں کو یقین دلاتے ہوئے کہا، جس پر آمنہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔ نہیں میرے بچے، تمہیں یہ سب کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم نہیں رہیں گے یہاں، چلے جائیں گے یہاں سے۔ میں خود نوکری کروں گی اور تمہیں ایک اسکول میں داخل کرواؤں گی، پھر انشاءاللہ تمہارے بابا بھی آ جائیں گے تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، بلکہ پہلے جیسا ہو جائے گا۔ آمنہ نے اسے امید دلاتے ہوئے کہا۔ نہیں مما، بابا اب کبھی نہیں آئیں گے، تو انہیں آنا ہوتا تو کب کے آ چکے ہوتے۔ شازی کے لہجے میں باپ کے لیے غصہ آمنہ صاف دیکھ رہی تھی۔ 4 مہینے گزر چکے تھے۔ اس کے بعد شازی نے اپنے باپ سے نہ تو کوئی بات کی تھی، نہ ہی اس کے کمرے میں گیا تھا۔ اس کا باپ اب بالکل صحت یاب ہو چکا تھا اور اس کی دوسری شادی کی پلاننگ کر رہا تھا۔ شمیر نے خوب ہنگامہ مچایا۔ یہ سچ تھا کہ وہ اپنے باپ سے کیا وعدہ نبھا رہا تھا، لیکن دوسری شادی کرنا اس کے بس میں نہ تھا۔ شمیر نے، تم نے ہم سے وعدہ کیا تھا آمنہ کو تم طلاق نہ دو، لیکن دوسری شادی ضرور کرو گے، اور اپنا وعدہ پورا تم اپنے وعدے سے نہیں پھر سکتے۔
نہیں بابا، میں دوسری شادی نہیں کر سکتا، میں صرف آمنہ سے محبت کرتا ہوں اور ایک بچے کا باپ ہوں، دوسری شادی کو سوچ بھی نہیں سکتا۔ ٹھیک ہے شمیر، میں سمجھ سکتا ہوں کہ تم ایک بچے کے باپ ہو، میں سمجھ سکتا ہوں اس سے دور رہ کر تمہیں کیسا لگتا ہوگا۔ جو 12 سال سے میں سہ رہا ہوں وہی تم سہ رہے ہو، اسی لیے میں نے سوچا ہے کہ کیوں نہ میں تمہارے بیٹے کو یہاں لے کر آ رہا ہوں تمہارے پاس، اور آمنہ کو طلاق دے دو۔ بابا نے اس کے سر پر ایک اور دھماکہ کرتے ہوئے اپنی پلاننگ بتائی۔ نہیں کبھی نہیں۔ کیا چاہتے ہیں آپ؟ آمنہ سے اس کا سب کچھ چھین لوں؟ اب کیا آپ نے اسے اس کی اولاد بھی چھیننا چاہتے ہیں؟ میں ساری زندگی رہ لوں گا اپنے بیٹے کے بغیر، لیکن آمنہ کو اس سے الگ نہیں کروں گا۔ میں اتنا بڑا ظلم نہیں کر سکتا۔ بابا معاف کیجیے گا، میں آپ کی طرح اتنا ظالم نہیں ہوں۔ شاہ کو بھی میں آپ کو آمنہ سے بھی دور نہیں رہنے دوں گا۔ نہیں شمیر، وہ ہمارے خاندان کا خون ہے، وہ ہمارے خاندان میں رہے گا۔ میں اسے ایسی کسی عورت کے ساتھ نہیں رہنے دوں گا جس کے خاندان کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے۔ خدا کے لیے بس کر دیں بابا، آپ میری شادی کرنا چاہتے ہیں نا؟ ٹھیک ہے میں تیار ہوں شادی کرنے کے لیے، لیکن خبردار جو آپ نے شاہ کو آمنہ سے الگ کیا۔ شمیر نے جیسے باپ کی منت کی تھی۔ دیکھو شمیر، وہ ہمارے خاندان کا خون ہے، ہمارا پوتا ہے، ہمارے ساتھ رہے گا یہاں پہ۔ شاید اس کا باپ بھول چکا تھا کہ اس پوتے کی پیدائش پر اس نے کہا تھا کہ وہ اسی عورت کے وجود سے جنم لے رہا ہے جس کے خاندان کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، اور میں اپنا پوتا اپنی خاندانی بہو سے چاہتا ہوں۔ بابا میں آپ کی بات مان رہا ہوں، لیکن آپ شاہ آمنہ کو الگ نہیں کر سکتے۔ میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں۔ کیا اس عورت کے لیے اتنا کافی نہیں کہ وہ اپنے شوہر صرف ایک ہمدردی میں گنوا چکی ہے؟ آمنہ مجھے یہاں آنے کے لیے فورس نہ کرتی تو میں کبھی اسے اور اپنے بچے کو چھوڑ کر نہیں آتا۔ وہ تو سمجھ ہی نہیں سکتی کہ اس کے ساتھ کتنا بڑا گیم کھیلا گیا۔ چلے ریڈرز، اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ملاقات ہوگی۔